अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास में आप सबका खैर मकदम है। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास की जानिब से मैं शहनाज आप सब प्यारे बच्चों के लिए एक प्यारा सा मज़ेदार खूबसूरत वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो में बहुत सारी नई बातें आपको सीखने मिलेगी। तो फिर चलते हैं एक नया वीडियो हर बार की तरह देखने के लिए और कुछ नई बातें सीखने के लिए। जमात हफ्तूम, मज़मून उर्दू, उन्वान खोजी की बहादुरी। मैं मौलिमा शेख शहनाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? और मेरे ख्याल से पढ़ाई भी बहुत ज़ोरों शोर से चल रही होगी, क्योंकि अब चश्माई इम्तिहान जो आने वाले हैं। बच्चों, मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि हमारे बनाए हुए मतलब बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास की टीचरों के ज़रिए बनाए गए वीडियोस, तालीमी वीडियोस आपको अपनी पढ़ाई मुकम्मल करने में बहुत ही मददगार साबित हो रहे होंगे। और हमें भी पता चलता है कि आप लोग हमारे वीडियोस पसंद करते हैं। वो कैसे पता चलता होगा, आपको तो पता ही है। हाँ, हमारे वीडियोस के व्यूअर्स के ज़रिए। तो बच्चों, आप वीडियो बराबर देखें, क्योंकि आप की तालीम मुकम्मल करने, सबक को मुकम्मल तरीके से समझने में हमारे वीडियोस आपके लिए बहुत ही मददगार साबित होंगे। तो चलते हैं हम लोग। तो बच्चों, आज मैंने बहुत ही मज़ेदार सबक लेकर आई हुई हूँ, जिसे पढ़ने में आपको मज़ा भी आएगा। बच्चों, सबक शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहती हूँ। बच्चों, आपने अपने इर्द गिर्द, मेरा मतलब है दोस्तों में, सभी दोस्त नहीं बल्कि कुछ ऐसे दोस्त भी होते हैं जो बहुत डींगे मारते हैं, शेखी बगाड़ते हैं। देखा होगा ना? जी हाँ, अक्सर ये चीज़ें देखने मिलती हैं, जिनकी बातें सुनकर आपको भी अंदाज़ा हो जाता होगा कि कितना झूठ बोल रहा है। ये जो बातें कर रहा है वो ये कर ही नहीं सकता। शेखीबाज है सिर्फ ये, है ना? शेखीबाज यानी बड़ बोला, डींगे मारता है। आपके दोस्तों में से किसी ने कह दिया कि मैं 200 किलो वजन की बोरी उठा सकता हूँ, तो क्या आप यकीन कर लोगे? नहीं ना? तो उसे कहते हैं डींगे मारना, यानी ऐसी बड़ी बड़ी बातें करना जिस पर यकीन ना किया जा सके। डींगे मारने वाले को डिंगिया भी कहते हैं। तो बच्चों, आज हम लोग जो सबक पढ़ने जा रहे हैं वो इसी के मुतालिक है। बड़ा मज़ा आएगा आपको ये सबक पढ़ने में। तो चलते हैं सबक की तरफ। उन्वान है खोजी की बहादुरी। ये सबक नंबर 8 है, जिसके मुसन्निफ है रतन नाथ सरशार। बच्चों, ये है उनकी तस्वीर, किनकी? रतन नाथ सरशार की। बच्चों, सबक शुरू करने से पहले मैं रतन नाथ सरशार के मुतालिक कुछ कहना चाहूँगी। तो बच्चों, इसे बगौर सुने। रतन नाथ सरशार उर्दू के मशहूर व मारूफ मुसन्निफों में से हैं। उनके वालिद का इंतकाल उनके बचपन में ही हो गया था। वालिद के इंतकाल के बाद उनकी वालदा ने उनकी परवरिश की। उन्होंने अपनी स्कूल की तालीम मुकम्मल करने के बाद आला तालीम के लिए कॉलेज में दाखिला लिया, मगर वो अपनी आला तालीम मुकम्मल नहीं कर पाए और कॉलेज छोड़ दिया। उन्होंने खेलरी ज़िला की स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया, यानी वो मुदर्रिस बन गए। उन्हें पढ़ने लिखने का बहुत शौक था। हम ये कह सकते हैं उन्हें पढ़ने लिखने से बेपनाह मोहब्बत थी। यही वजह है पढ़ने लिखने के शौक ने
انہیں اس وقت کے حالات سے جوڑے رکھا۔ ان کا پہلا آرٹیکل یعنی مضمون اودھ پنچ اور مراسلہ کشمیر میں چھپا۔ رتن ناتھ سرشار مسلم معاشرہ اور اس کے اخلاق و تہذیب سے بہت ہی متاثر تھے۔ ان کے ملنے والوں میں زیادہ تر مسلمان ہی ہوا کرتے تھے۔ وہ اپنے دور میں ہندو اور مسلمانوں کے درمیان کی پیچیدگیوں سے اچھی طرح واقف تھے۔ بچوں، رتن ناتھ سرشار بہت ہی حاضر جواب بھی تھے۔ فسانہ آزاد کے دو کردار فوجی اور آزاد اس وقت کے لکھنؤ کے حالات سے واقفیت کراتے ہیں۔ تو بچوں، ہم لوگ سبق کی شروعات کرتے ہیں۔ پہلی بات جو آپ کی کتاب میں دی گئی ہے، آپ نے ڈنگے مارنے والے بہت سے لوگ دیکھے ہوں گے۔ ان میں کچھ آپ کے دوست ہوں گے جن کے ساتھ کبھی آپ نے بڑی بڑی باتیں کی ہوں گی۔ ڈنگے مارنا، شیخی بگارنا سماج کے کچھ لوگوں کا عام رویہ ہوتا ہے۔ ہماری زبان کے ادب میں ایسے کئی کردار ہیں جو جسمانی طور پر کمزور لیکن بڑھ چڑھ کر باتیں کرنے میں بہت طاقتور ہوتے ہیں۔ اپنی بہادری کے جھوٹے قصے سنانے میں انہیں لطف آتا ہے۔ فوجی ایک ایسا ہی کردار ہے۔ یہ اپنے دوست میاں آزاد کے ساتھ دنیا کی سیر کے لیے نکلتا ہے اور اپنے وہ کارنامے بیان کرتا ہے جو اس نے کبھی کیے ہی نہیں۔ ذیل کا سبق اردو کے مشہور ناول فسانہ آزاد سے لیا گیا ہے۔ بچوں، میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو ڈنگے مارتے ہیں، بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، اور یہ سماج کے کچھ لوگوں کا عام رویہ سا ہو گیا۔ کچھ لوگ یہ کرتے ہی ہیں اور ہم بھی انہیں اچھی طرح جاننے لگتے ہیں کہ ڈنگے مارنے اور شیخی بگاڑنے میں بہت ہی آگے ہے، اور وہ ایسے ڈنگے مارتے ہیں کہ ان کی وہ ڈنگے کی باتیں سن کر، ان کے جسمانی حالات کو دیکھ کر کبھی نہیں لگتا کہ وہ ایسے بھی کام کر سکتے۔ تو بچوں، اپنی بہادری کے جھوٹے قصے سنانے میں انہیں بہت ہی مزہ آتا ہے۔ رتن ناتھ سرشار کی لکھی ناول فسانہ آزاد میں دو کردار بہت ہی مشہور ہیں، فوجی اور آزاد۔ تو یہ جو سبق ہے فوجی کی بہادری فسانہ آزاد ناول سے لیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا ہے یہ کون ہے، رتن ناتھ سرشار۔ آج ان کے لکھا ہوا ایک مضمون جو ان کی ناول فسانہ آزاد سے لیا گیا ہے۔ بچوں، میں نے آپ کو رتن ناتھ سرشار کے متعلق پہلے کچھ بتلا دیا ہے، ان کی تھوڑی سی معلومات دی ہے۔ اب ہم لوگ کتاب کے ذریعے ان سے جان پہچان کرتے ہیں۔ جان پہچان۔ پنڈت رتن ناتھ سرشار جون سن 1846 میں لکھنؤ میں پیدا ہوئے۔ ان کا تعلق ایک معزز کشمیری خاندان سے تھا۔ انہوں نے عربی اور فارسی کی تعلیم حاصل کی تھی۔ پہلے وہ درس و تدریس سے جڑے رہے، پھر صحافت میں نام کمایا۔ درس و تدریس سے جڑے رہے، اس کا مطلب ہے بچوں وہ مدرس بن گئے، پھر صحافت میں نام کمایا، وہ اخباروں میں لکھنا شروع کر دیا انہوں نے۔ سرشار اخبار اودھ پنچ کے مستقل لکھنے والے تھے، یعنی اخبار اودھ پنچ جس طریقے سے آج کل انقلاب، اردو ٹائمز اور دیگر اخبارات ہیں ہندوستان، یہ اردو کے اخبارات ہیں، اسی طریقے سے اس دور میں اودھ پنچ نام کا ایک اخبار نکلتا تھا جس میں سرشار صاحب مستقل طور پر لکھنے لگے۔ ان کے کئی ناول اس اخبار میں قسط وار شائع ہوئے۔ بچوں، اگر آپ لوگ اخبار پڑھتے ہوں گے تو آپ کو پتا ہوگا اخبار میں ہفتے میں ایک بار قسط وار ناول چھپتی ہے۔ اسی طریقے سے یہاں پر اودھ پنچ میں بھی کئی ناول رتن ناتھ سرشار کی چھپی ہیں قسط وار، یعنی کہ حصہ بن کر پورا ایک ساتھ تو ناول چھپ نہیں سکتی، تو ان کے حصے کر دیے جاتے ہیں، ان کی قسط کر دی جاتی ہے اور اس کے حساب سے انہیں چھاپا جاتا ہے، شائع کیا جاتا ہے۔ سیر کہسار، جامع سرشار، کامنی اور پی کہاں ان کے اہم ناول ہیں۔ سن 1890 میں وہ حیدرآباد چلے گئے، وہاں انہوں نے نظام کے اخبار دبدبۂ آصفیہ کی ادارت کی۔ 21 جنوری سن 1903 کو حیدرآباد ہی میں ان کا انتقال ہوا۔ الفاظ معنی۔ بچوں،
پہلے ہم لوگ الفاظ کے معنی دیکھیں گے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ اس سبق میں بہت سارے الفاظ ایسے آئے ہیں کہ آپ لوگ سمجھ نہیں پاؤ گے، اور درمیان میں نے سمجھنے کی کوشش کی تو سبق میں اتنا مزہ نہیں آتا۔ تو بچوں، الفاظ کے معنی بہت ہی اچھے سے سمجھیے تاکہ سبق کے درمیان آپ کو کسی بھی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کرولی۔ اب یہ کرولی کیا ہے؟ کرولی کا مطلب ہے شکاری کا چاقو۔ شکاری جو اپنے ساتھ چاقو رکھتے ہیں اس کو کہتے ہیں کرولی۔ یہ ایک خاص طرح کا چاقو ہوتا ہے جو مڑا ہوا ہوتا ہے۔ ہڑبونگ۔ ہڑبونگ کا مطلب ہے ادھم بازی، شورگل۔ گیدی۔ دیکھیے بچوں، گیدی بھی یاد رکھیے گا، اس کا کیا مطلب ہے؟ احمق۔ احمق کا مطلب تو پتہ ہی ہوگا آپ لوگ کو، بیوقوف۔ حوالی، موالی۔ خوش آمدی، ساتھ رہنے والے۔ خاطر توازن، اس کا مطلب ہوتا ہے کھانا پلانا۔ لیکن بچوں، یہاں پر اس سبق میں خاطر توازن کا مطلب ہوتا ہے پٹائی۔ یہاں بطور طنز پٹائی مراد ہے۔ اب وہ دیکھتے ہیں نا آگے کس کی پٹائی ہو رہی ہے۔ پہلے یہ مطلب تو سمجھ لیں ہم لوگ۔ حمیت، غیرت۔ دراز ہونا، لیٹنا۔ دراز ہونا کیا معنی ہے اس کا؟ لیٹنا۔ یورش۔ یورش میرے خیال سے آپ لوگوں کے لیے نیا لفظ نہیں ہے، آپ لوگوں نے چھوٹی کلاس میں اسے پڑھا ہے، یورش، جس کا مطلب ہوتا ہے حملہ۔ یورش کا کیا مطلب ہے؟ حملہ۔ پارا چڑھنا، غصے میں آنا۔ بچوں، یہاں تھوڑا آہستہ آہستہ آپ کو سمجھایا جا رہا ہے، پلیز بغور سنیں اور سمجھیں۔ شگوفہ چھوڑنا، مراد خرابی پیدا کرنے والی کوئی بات کہنا۔ بالشتیاں، کیا پڑھیں گے اسے؟ بالشتیاں۔ بونا، چھوٹے قد کا۔ رگے حمیت بھڑکنا، پہلے ہم نے حمیت پڑھ چکے تھے۔ حمیت کا کیا مطلب ہے؟ غیرت۔ اب یہ رگے حمیت بھڑکنا، اس کا کیا مفہوم ہو سکتا ہے؟ غیرت کا جوش میں آنا۔ رگے حمیت بھڑکنا، غیرت کا جوش میں آنا۔ فکرے بازی، فکرے بازی۔ گپ بازی، انجر پنجر ڈھیلے ہونا۔ اس سے تو آپ بخوبی واقف ہیں اور اکثر آپ لوگ استعمال بھی کرتے ہیں۔ نڈال ہو جانا، اگر آپ کہیں سے تھک کر آ جاتے ہیں، تھکان ہو جاتی ہے، تو کہتے ہیں نا، ارے میرے تو انجر پنجر ڈھیلے ہو گئے۔
تو اس کا مفہوم کیا ہے، کیا مطلب ہے؟ نڈال ہو جانا، انجر پنجر ڈھیلے ہونا، نڈال ہو جانا، جاگ پڑ جانا، بہت سے لوگوں کا ایک ساتھ جاگ اٹھنا۔ مزاج دا، مزاج کو سمجھنے والا، مزاج دا، مزاج کو سمجھنے والا۔ ہاتھ پھینکنا، اب ہم اپنا ہاتھ اٹھا کے پھینک دیتے ہیں کیا؟ تو کیا مطلب ہے اس کا ہاتھ پھینکنا؟ لڑائی کے لیے ہاتھ چلانا۔ دیکھو اس کا مطلب ہی عجیب لگ رہا ہے۔ جی نہیں، بالکل صحیح مطلب ہے اس کا، ہاتھ پھینکنا یعنی لڑائی کے لیے ہاتھ چلانا۔ انٹی دینا، لڑکیوں کو شاید پتا نہیں ہوگا لیکن لڑکے انٹی دینا اچھی طرح جانتے ہیں۔ پتا ہے نا لڑکوں کو، گردن پکڑ کر پٹکنا۔ مستی کرتے نا آپ لوگ، لیکن بچوں ایسی مستی نہیں کیا کرتے، کہیں پر بھی کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے، تو اس لیے گردن پکڑ کے پٹکنے کا مذاق آپ لوگ آپس میں نہ کریں۔ توقع، امید۔ اب ہم شروعات کرتے ہیں اپنے سبق کی۔ بچوں، یہ سرائے ہیں، مسافر خانہ، تصویر پر مت جائیے۔ یہ سرائے یعنی مسافر خانے کمرہ ہے۔ تصویر ہمیشہ خوبصورت ہوتی ہے، تو یہاں پر بھی آپ کو تصویر خوبصورت ہی نظر آ رہی ہوگی۔ میاں خوجی اور آزاد کو لکھنؤ آئے کافی دن ہو چکے تھے۔ سرائے میں قیام تھا، ایک رات عجیب واقعہ پیش آیا۔ خوجی دن بھر کے تھکے ہارے پلنگ پر دراز ہوئے تو ذرا دیر میں ان کی آنکھ لگ گئی۔ آپ جانے کہ سرائے کے ہاٹ کھٹملوں کا بسیرا۔ پچھلے پہر ہی سے کھٹملوں نے میاں خوجی کو بھنبوڑنا شروع کر دیا، بدن بھر کا خون جونک کی طرح پی لیا۔ ایک طرف تھکن، دوسری طرف نیند کا غلبہ اور اس پر کھٹملوں کی یورش۔ میاں خوجی جھلا اٹھے، چراغ روشن کیا، دیکھا تو سینکڑوں کی تعداد میں کھٹمل بستر پر رینگ رہے ہیں۔ میاں خوجی کا پارا چڑھ گیا اور لگے غصے میں چیخنے چلانے۔ ارے لانا میری کرولی، ابھی ان کھٹملوں کو موت کے گھاٹ اتارتا ہوں، اتنی کرولیاں بھونکوں گا کہ چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا۔ ارے لانا تو میری کرولی۔ میاں خوجی یوں دہاڑ دہاڑ کر چیخے، سرائے والوں کی نیند حرام ہو گئی۔ وہ یہ سمجھے کہ چور آ گیا۔ ہر طرف لینا پکڑنا، جانے نہ پائے کا شور مچ گیا۔ ہڑبوں کا یہ عالم تھا کہ کوئی آنکھ ملتا اندھیرے میں ٹٹولتا ہے، کوئی کھاٹ کے نیچے سے اپنا صندوق کھینچتا ہے، کوئی مارے ڈر کے آنکھیں بند کیے دبکا پڑا ہے، کوئی لاٹھی ہاتھ میں لیے چور کے پیچھے بھاگتا ہے۔ چور چور، لینا پکڑنا، جانے نہ پائے۔ میاں خوجی نے جو لینا پکڑنا، جانے نہ پائے، جاگتے رہنا، چور چور کی آوازیں سنی تو خود بھی گل مچانے لگے۔ خبردار، جانے نہ پائے، لانا میری کرولی، اے چور گیدی ٹھہرے رہنا۔ اب میاں خوجی کو یہ کون بتائے کہ یہ شگوفہ خود ان کا چھوڑا ہوا ہے۔ نہ وہ سوتے، نہ کھٹمل کاٹتے، نہ وہ چیختے چلاتے اور نہ کھٹمل کا چور بنتا۔ بات کا بتنگڑ انہی نے بنایا تھا۔ اب میاں خوجی کی رگ بہادری بھڑک اٹھی، ایک دم سے کنڈی کھول کر
चोर पर लपक पड़े। जिधर से ज्यादा आवाजें आ रही थीं, तेजी से बढ़े। चारों तरफ अंधेरा था। किसी चीज से टकराए, ठोकर खाई और अड़ाड़ाधम औंधे मुंह जमीन पर आ रहे। बदकिस्मती से वहां कुम्हार के बर्तन रखे थे। उन पर जो गिरे तो बर्तन चकनाचूर हो गए। कुम्हार ने जो देखा कि कोई बर्तनों पर से कूद कर भाग रहा है तो उसने भी चीखना शुरू कर दिया, चोर चोर, पकड़ो पकड़ो, जाने ना पाए। मुसाफिर, भटियारे, हवाली, मवाली, कोई डंडा लिए है, कोई बेद घुमाता है, कोई लकड़ी हिलाता है और मियाँ खूजी टूटे हुए बर्तनों पर बेदम पड़े आवाजें लगा रहे हैं। कुम्हार ने जो देखा कि एक आदमी पड़ा है तो समझा कि यही चोर है। आगे बढ़कर गला पकड़ा, झटके से जमीन से खींचा और सीधा खड़ा कर दिया और जोर जोर से चिल्लाने लगा, अरे दौड़ो, चोर पकड़ लिया, चोर पकड़ लिया। आने वालों ने खोजी को चोर समझकर ऐसी खातिर तवाजा की कि इतने लात घूंसे रसीद किए कि मियाँ के अंजर पंजर ढीले हो गए। जब लोग मार मार कर थक गए तो मुसाफिर में से किसी ने कहा, ए ठहरो ठहरो, ये तो वही खोजी है जो 5-7 रोज से इस सराय में डेरा जमाए है। फौरन चिराग जलाया गया। लोगों ने देखा तो पहचाना कि ये तो वही 13वीं सदी का पालिश्तिया खोजी है। सबने एक जबान होकर कुम्हार से कहा, छोड़ दे, छोड़ दे, चोर नहीं है, खोजी है। अल्लाह अल्लाह करके मियाँ खोजी की जान बची। जैसे ही कुम्हार ने उन्हें छोड़ा, उनकी रगे अहमियत फड़क उठी, जमीन पर बैठ गए। कहने लगे, अबे कुम्हार गेदी, हटता है या मारू करौली। यार लोगों ने जब खोजी की हालत गैर देखी तो किसी ने सर सहलाया, किसी ने सहारा दिया और मियाँ खोजी जरा सी देर में घर झाड़ कर उठ खड़े हुए। उधर आजाद को खबर मिली कि खोजी चोरी करते पकड़े गए हैं। किसी मुसाफिर की टोपी चुरा ली थी। किसी ने आजाद को बताया कि कुम्हार की हंडियां चुराने गए थे। जाग पड़ गई, पकड़े गए, बेभाव की पड़ी। गर्ज के जितने मुंह उतनी बातें। आजाद को बहुत सदमा हुआ कि उनका साथी और चोरी में गिरफ्तार हो, मगर ये बात उनके दिल को नहीं लगती थी। वो तो बस फिक्राबाजी जानता है, शेखी बगारता है, भला चोरी चकारी भी करता तो कुम्हार की हंडियों की। आजाद को गुस्सा आ गया। जल्दी से चारपाई से उतरे और लकड़ी हाथ में ली कि जो बोलेगा उसको मजा चखा दूंगा, और खोजी की मजाज कुर्सी को चले गए। अभी आजाद अपनी कोठरी से बाहर निकले ही थे कि उनके कान में आवाज आई, हद तेरे गेदी की, बड़ा आजाद बना फिरता है। ऐसे आजाद बहुत देखे हैं, चार पाई पर पड़े खर खर किया किए और हमारी खबर ना ली। ये सुनकर आजाद मुस्कुराए। 2 कदम चले होंगे कि देखा खोजी झूमता झामता चला आता है और बड़बड़ाता जाता है, ना हुई करौली, वरना इस वक्त कुम्हार की लाश फड़कती होती। खोजी लड़खड़ाता झूमता झामता आजाद की कोठरी तक चला आया। जब करीब आ पहुंचा तो आजाद ने कहा, खैर हमको तो पीछे गालियां देना,
अब ये बताओ कि हाथ पैर तो नहीं टूटे? हाथ पाँव? फौजी बोला, ये लोहे की सलाखें हैं। 50 आदमी घेरे हुए थे, पूरे 50। वो हाथ दिखाए, ये सब दंग रह गए। चुटकियों में घेरा तोड़ लोगों को बिखेर कर रख दिया। ना हुई करौली, वरना 4-5 लाशें फड़क रही होती। आजाद मिजाज ताथे मुस्कुराकर कहा, वो कैसे? फौजी ने फौरन हाथ फेंक कर कहा, वल्लाह मैं उस वक्त फुलझड़ी बना हुआ था। बस कैफियत ये थी कि 10 आदमी इस कंधे तो 10 आदमी उस कंधे। मैं जो फिरा तो किसी को अंटी दी, वो धम से जमीन पर गिरा। किसी को कमर पर लात कर मारा, खट से छप्पर खट की पट्टी पर। 2-4 तो मेरे रौब में आकर ही गिर पड़े। 10-12 की हड्डी पसली एक कर दी। जो मेरे सामने आया उसे नीचा दिखाया, और वो कुम्हार गेदी तो वो सारी उम्र याद रखेगा कि किससे वास्ता पड़ा था। दुरुस्त फरमाया, आपसे यही तवक्को थी। बहादुर ऐसा ही करते हैं। बच्चों, सबक का पहला हिस्सा यहीं पर खत्म होता है। फौजी की हिमाकतों के बारे में पढ़कर आपको बड़ा ही मजा आया होगा। तो फिर मिलेंगे हम लोग इस सबक के अगले हिस्से में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। तलबा, असातिज़ा और दीगर अफराद जो ये वीडियो देख रहे हैं, तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि ये वीडियो जिस मकसद से बनाए जा रहे हैं वो मकसद हमारा पूरा हो, बच्चे इससे भरपूर फायदा उठा सकें। और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें, ताकि जितने भी वीडियो हम लोग नए बनाते हैं आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। प्लीज डोंट फॉरगेट टू फिल द फीडबैक फॉर्म। और डिस्क्रिप्शन में एक फीडबैक फॉर्म दिया गया है, उसकी लिंक दी गई है। आप उस लिंक को क्लिक करें और फीडबैक फॉर्म भरें और सबमिट करें। उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और बहुत सारी नई मालूमात भी मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर नया वीडियो आप तक पहुंचे और आप उसका भरपूर फायदा उठा सकें। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।